بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل اردو بابا۔ کیسے آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم لوگ سیکھنے جا رہے ہیں کہ فیس بک پر فرینڈ لسٹ کو کس طریقے سے ہائڈ کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے میرے چینل اردو بابا کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ میں اسی طرح کی ویڈیوز روزانہ کی بنیاد پر لے کر آتا رہتا ہوں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک بیل کے آئیکن کو کلک نہیں کیا تو بیل کے آئیکن کو بھی کلک کر دیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو جیسے میں ویڈیو ڈالوں گا اس کا بر وقت نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے گا۔ چلیں جی ویڈیو شروع کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے ہم لوگ فیس بک فرینڈ لسٹ کو ایڈ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ یہاں پر جائیں گے، فیس بک کا یہ کھولنے کے بعد ٹائم لائن، اس کے بعد یہاں پر یہ جو ایرو نظر آ رہا ہے ادھر، اس پر کلک کریں گے اور نیچے آ جائیں گے۔ سب سے لاسٹ سے سیکنڈ نمبر پر سیٹنگ جہاں لکھا ہوا ہے یہاں پر آئیں گے، اس پر کلک کریں گے اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں لیفٹ سائڈ پر 1, 2, 3 and 4، فورتھ پر میرے پاس آ رہا ہے پرائیویسی۔ پرائیویسی میں جائیں گے۔ پرائیویسی میں جانے کے بعد آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں کافی ساری چیزیں آپ ہائڈ کر سکتے ہیں، جن میں ہم نے کیا کرنا ہے، ہو کین سی یور فرینڈ لسٹ۔ یہ میرا ابھی جو ہے ساری پبلک میں ہوئی ہے فرینڈ لسٹ، جو ہے سب ہر کوئی دیکھ سکتا ہے اس کو۔ میں چاہتا ہوں کہ صرف میں دیکھوں فرینڈ، اور کوئی میرے فرینڈ کو نہ دیکھ سکے۔ اس کے لیے مجھے یہاں پر ایڈٹ میں کلک کرنا ہوگا اور یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے پبلک، اس پر آپ کلک کریں ایک دفعہ اور اس پر کر دیں اونلی می۔ اونلی می کریں گے تو آپ صرف آپ ہی اپنی فرینڈ لسٹ دیکھ سکتے ہیں اور کوئی آپ کے فرینڈ کو نہیں دیکھ سکتا۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ویڈیو آخر تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔